علی کا چہرہ لحد میں اتر کے دیکھتے ہیں، جو زندگی میں نہ دیکھا تو مر کے دے۔ چمک جو عرش پر جاتی ہے فرش محفل کی، ہاں چمک جو عرش پر جاتی ہے فرش محفل کی، ادھر کے لوگ نظارے ادھر کے۔ اڑان بھرتا ہے جب جب فطر سے سنائے علی، پرندے اپنے پروں کو کتر کے دے۔ نشانے پائے علی کس قدر حسین ہے تو، کہ آئینے بھی تجھے بن سنور کے دے۔ کرم علی کا برستا ہے جب زمینوں پر، ہوا کے دوش پر بادل ٹھہر کے دے۔ نجات مانگے گی امت تو یہ کہیں گے نبی رکو علی سے ذرا بات کر کے دے۔ بیان حق علی میں خطیب اور شاعر پل صراط سے اکثر گزر کے دے۔ چمن میں ان کا پسینہ اگر ٹپکتا ہے گلوں سے اوس کے قطرے اتر کے دیکھتے ہیں۔ یہ کوہ طور نجف ہے، نظر جھکا کے چلو، یہاں پہ حضرت موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، پلکیں بچھا چکے ہیں بلال ہم ان کی راہ میں، پلکیں بچھا چکے ہیں بلال، اب آہٹوں پہ چلو کان دھر کے دیکھتے ہیں۔